ਰੱਖਣਾ ਜਿਗਰ ਹੁਸੈਨ ਦੀਆ ਗਾਨੀ ਰੱਖਣਾ ਜਿਗਰ ਹੁਸੈਨ ਦੀਆ ਅਬਦੀ ਦਰਸ਼ਾ ਜਿਗਰ ਹੁਸੈਨ ਦੀਆ ਗਾਨੀ ਰੱਖਣਾ ਜਿਗਰ ਹੁਸੈਨ ਦੀਆ ਕਬ ਇਧਰ ਸੇ ਉਧਰ ਸੇ ਮਿਲਤਾ ਹੈ ਕਬ ਇਧਰ ਸੇ ਉਧਰ ਸੇ ਮਿਲਤਾ ਹੈ ਫੈਜ਼ ਉਨਕੀ ਨਜ਼ਰ ਸੇ ਮਿਲਤਾ ਹੈ مقصود کائنات بیدم یہی تو پانچ ہے مقصود کائنات بیدم یہی تو پانچ ہے مقصود کائنات خیر النساء حسین و حضر مصطفیٰ علی حق علی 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 مرا علی علی حق مرتبہ اللہ اکبر علی کا مرتبہ اللہ اکبر علی کا مرتبہ اللہ اکبر اللہ اکبر علی کا مرتبہ اللہ اکبر علی کا مرتبہ اللہ اکبر خدا نے دیو دی احمد نے دختر خدا نے مرتبہ اللہ ہو اکبر علی کا مرتبہ اللہ ہو اکبر خدا نے تیغ دی احمد نے دختر خدا نے تیغ دی اللہ نے دختر جو وہ بنت پیغمبر تھی تو یہ مولود کعبہ تھے جو وہ بنت پیغمبر تھی تو یہ مولود کعبہ تھے جو وہ بنت پیغمبر تھی تو یہ مولود کعبہ تھے نبی کے گھر کی تھی نبی کے گھر کی تھی بیٹی خدا کے گھر کا تھا بیٹا نبی کے گھر کی تھی بیٹی خدا کے گھر کا تھا بیٹا نبی کے گھر کی تھی بیٹی خدا کے گھر کا تھا بیٹا نبی کے گھر کی تھی بیٹی خدا کے گھر کا تھا بیٹا خدا کے گھر کا تھا بیٹا نبی کے گھر کی تھی بیٹی خدا کے گھر کا تھا بیٹا ولادت دم عیسیٰ جو حضرت مریم ولادت دم عیسیٰ جو حضرت مریم بسو کعبہ گئی جب تلاش جا کے لیے ندا یہ غیب سے آئی کہ بس ٹھہر جاؤ حرم ازل سے ہے مخصوص مرتضیٰ کے لیے بیٹا بھلا کیسے
کیسے خدا کے گھر کا تھا بیٹا بھلا کیسے خدا کے گھر کا تھا بیٹا ولادتی دم عیسیٰ جو حضرت مریم بسوئے کعبہ گئیں جب تلاش جا کے لیے ندا یہ غیب سے آئی کہ بس ٹھہر جاؤ حرم ازل سے ہے مخصوص مرتضا کے لیے گھر کی تھی بیٹی نبی کے گھر کی تھی بیٹی خدا کے گھر کا تھا بیٹا نبی کے گھر کی تھی بیٹی خدا کے گھر کا تھا بیٹا گرا خاتون جنت اس طرح تصدیق پائی تھی گرا خاتون جنت اس طرح تصدیق پائی تھی علی کا ہاتھ پکڑا تھا خدا سے لا لگائی تھی علی کا ہاتھ پکڑا تھا خدا سے لا لگائی تھی جہد عقد میں بس ایک چکی ساتھ آئی تھی جہد عقد میں بس ایک چکی ساتھ آئی تھی مگر چکی وہ چکی مگر چکی وہ چکی تھی فدا جس پر خدائی تھی سوچنا ہی ابس ہے کہاں کہاں ہے علی یہ سوچنا ہی ابس ہے کہاں کہاں ہے علی جہاں جہاں ہے حقیقت وہاں وہاں ہے علی وہاں وہاں ہے علی یہ سوچنا ہی ابس ہے کہاں کہاں ہے علی جہاں جہاں ہے حقیقت وہاں وہاں ہے علی ادھر ہے ذات محمد ادھر ہے ذات خدا ادھر ہے ذات محمد ادھر ہے ذات خدا انہی لطیف حجابوں کے در میں